بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. کہو کہ میں انسانوں کے پروردگار کی پناہ مانگتا ہوں، یعنی لوگوں کے بادشاہ کی، لوگوں کے معبود کی، اس بڑے وسوسہ ڈالنے والے کی برائی سے جو اللہ کا نام سن کر پیچھے ہٹ جاتا ہے، جو لوگوں کے دلوں میں وسوسے ڈالتا ہے، خواہ وہ جنات میں سے ہو یا انسانوں میں سے. حسینا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه، قالوا لنا هذه، وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه، ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون. انسان کا ایمان اللہ پر جتنا پختہ ہو جائے، اس کو توکل کی نعمت اتنی ہی زیادہ نصیب ہوتی ہے، اور جتنا انسان اپنے ایمان میں کمزور ہوتا ہے، اللہ سے تعلق میں کمزور ہوتا ہے، اتنا ہی اس کے اوپر غیروں کا خوف چڑھتا رہتا ہے. کبھی کسی چیز سے ڈر جاتا ہے، کبھی کسی چیز سے ڈر جاتا ہے. ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام آگ میں گر رہے ہیں، نہ بادشاہ کا خوف انہیں اللہ کی دعوت سے روک سکا، نہ باپ کی ناراضگی رکاوٹ بنی، نہ قوم کا آگ میں پھینکنا ان کے دل کے اندر کسی قسم کا کوئی وسوسہ ڈال سکا. گر رہے ہیں اور زبان سے کہہ رہے ہیں حسبنا اللہ ونعم الوکیل، مجھے اللہ کافی ہے. ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام اپنی بیوی اور معصوم بچے کو مکہ کی وادی میں چھوڑ کر جا رہے ہیں. ہاجرہ دامن پکڑ کر پوچھتی ہے، اس بے آباد جگہ پر چھوڑ کر جانے والے، یہ تھوڑی سی کھجوریں، یہ تھوڑا سا پانی، ہمیں کس کے سہارے پہ چھوڑ کر جا رہا ہے؟ ابراہیم خاموش ہیں اور وہ سوال کر رہی ہیں، اور بالآخر ان کی زبان سے نکلتا ہے، کیا آپ کو اللہ نے یہ حکم دیا ہے کہ ہمیں یہاں پر چھوڑ جائیں؟ کہتے ہیں ہاں، میں اللہ کے حکم سے تمہیں یہاں پر چھوڑ کر جا رہا ہوں. ہاجرہ کے ہاتھ سے ابراہیم کا دامن چھوٹ جاتا ہے، اور اللہ پر امید رکھتے ہوئے آواز لگاتی ہیں، جاؤ، جس اللہ نے ہمیں یہاں چھوڑنے کا آپ کو حکم دیا ہے، وہ اللہ ہمیں کبھی ضائع نہیں کرے گا. یہ امید ہے، یہ توکل ہے، یہ اللہ سے معرفت ہے، یہ اللہ سے محبت ہے، یہ ایمان کی قوت ہے کہ اللہ جو چاہتا ہے وہ ہوتا ہے، جو اللہ نہ چاہے، کوئی کائنات والا کچھ بھی کرنا چاہے وہ نہیں ہو سکتا. لیکن جب یہ توحید نہ رہے، جب یہ ایمان نہ رہے، تو انسان کے دل کے اندر
جب ایک خالق مالک اللہ کا تقوی اور خوف ختم ہونے لگے تو پھر ہزار چیز کا ڈر آ جاتا ہے۔ یہی بیماری کفار مکہ کو تھی، سابقہ امتوں کے کافروں کو تھی۔ اہل جہلیت جب کسی لمبے سفر پر جاتے، کوئی اہم کام کرنے لگتے، اگر اللہ سے محبت ہوتی، اللہ سے تعلق ہوتا تو وہ اللہ سے سوال کرتے، اللہ پر بھروسے کرتے، اللہ سے دعا مانگتے۔ وہ ایک پرندے کو اڑایا کرتے تھے، پرندہ دائیں طرف اڑ گیا، وہ سمجھتے یہ سفر بڑا اچھا ہے، یہ کام جو میں کرنے جا رہا ہوں اس میں خیر ہے، کامیابی ہے، برکت ہے۔ اور اگر پرندہ الٹی سائیڈ پہ اڑ جاتا، بائیں طرف کی پرواز لیتا، تو وہ اس کو منحوس جانتے، اس کو نامراد جانتے، ناکام جانتے، اور اپنے اس کام سے، اپنے اس سفر سے رک جاتے۔ یہ اہل جہلیت کا شیوا۔ لیکن چونکہ ہم خاص طور پہ انڈیا پاکستان والے، جنوب آسیا بر صغیر کے لوگ ہندوؤں کے ساتھ رہے، ہمارے اندر عادات، خیالات، عقائد، ہماری زبان پہ جملے اکثر وہی ہیں جو ان کفار کے گھروں میں بیان ہوتے ہیں۔ وہ تو بت پرست قوم تھی جو فال لیتی تھی، پرندوں کو اڑاتی تھی، دائیں طرف اڑتا اچھا خیال کرتے، کام جاری رکھتے، بائیں طرف اڑتا برا خیال کرتے، رک جاتے۔ ہم میں سے کلمہ پڑھنے والے کتنے ہیں، نماز بھی پڑھتا ہے، کلمہ بھی پڑھتا ہے، مسلمان ہونے کا دعوے دار بھی ہے، باہر نکلتا ہے سفر کے لیے، اچانک سامنے سے کالی بلی گزرتی ہے، منہ لٹکا کے واپس آ جاتا ہے۔ جی آپ تو فلاں جگہ جا رہے تھے، آپ کیوں آگے؟ کو جی مولوی صاحب کی دسی ہے کالی بلی ہے، کو لنگی بلی نے ہمارا راستہ کاٹ دیا، وہ آگے سے گزری۔ اور اگر کسی کے آگے سے بلی گزر جائے تو بس اس کا یہ سفر بڑا ہی پریشان کن ہوگا، بڑی مصیبتوں والا ہوگا۔ لہذا میں تو اس منحوس چیز کو دیکھ کر واپس آ گیا ہوں۔ آپ نے اکثر سنا ہوگا، جس سے اس کی دل کی دوستی نہیں ہے، تھوڑی سی مخالفت ہو، صبح صبح مل جائے تو فوراً کہے گا اللہ ہی خیر کرے، سویرے سویرے یہ منہ ویکھ لیا منحوس دا، پتہ نہیں دل کی میں لگنا۔ حالانکہ تیرا دن کیسے گزرنا ہے یہ اللہ نے لکھ دیا، تجھے کیا تکلیف آنی ہے وہ اللہ کے علم میں ہے، تجھے کیا خیر ملنی ہے وہ اللہ نے لکھ دیا ہے، اس کے لکھے ہوئے کو دنیا والے تبدیل نہیں کر سکتے۔ لیکن عام روٹین، بلی گزر جائے، بی بی ناشتہ بنانے کے لیے چولہے میں بیٹھتی ہے، منڈیر پہ کوا آ کے بولنے لگ جاتا ہے، بیٹھ جاتا ہے، تو فوراً کہتی آج کچھ ہون والا ہے، یہ کوا آ کے بیٹھا ہے، کچھ نہ کچھ ہوگا، کسی کی آنکھ ہلنے لگ جائے بڑا مشکل ہے، آنکھ پھڑک رہی ہے، آج کچھ ہوگا، کوئی مصیبت آئے گی، کوئی پریشانی ہوگی، کوئی دکھ ہوگا۔ آٹا گوندھتے ہوئے کسی کے ہاتھ سے پیڑا نیچے گر گئے، کوئی مہمان آنے والا لگتا ہے، پیڑا گر گیا۔ یہ سارے وہی ہندوؤں والے، جاہلوں والے جملے آج اہل ایمان، اہل اسلام، کلمہ گو مسلمانوں کے گھر کے اندر عام ہیں۔ اسلام ان تمام جملوں کا، ان عقائد کا، ان نظریات کا رد کرتا ہے، اس کو باطل قرار دیتا ہے، کیونکہ اسلام سب سے بنیادی چیز سکھا رہا ہے کہ نفع اور نقصان نہ پرندے میں ہے، نہ پرندے کے بولنے میں ہے، نہ آنکھ کے ہلنے میں ہے، نہ کسی اور چیز کے آوازے میں ہے، نفع بھی اللہ کے ہاتھ میں ہے، نقصان بھی اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ اللہ عز و جل کے علاوہ نہ کوئی نقصان دے سکتا ہے، نہ کوئی فائدہ دے سکتا۔ جب نفع و نقصان اللہ کے ہاتھ میں ہے تو ایک جانور، ایک بلی، وہ آپ کے اوپر اتنی حاوی ہو جائے کہ آپ سفر کا ارادہ ہی تبدیل کر دو، الو کے بولنے کی آواز آپ کے گھر میں آ جائے اور سارا گھر کانپنے لگ جائے، آج بیری پر بیٹھا الو بول رہا تھا، ضرور کسی نہ کسی کی موت ہوگی، کوئی نہ کوئی مصیبت آئے گی، کوئی نہ کوئی پریشانی ہوگی۔ اور ان پریشانیوں سے بچنے کے لیے آپ نے دیکھا ہوگا، ہم نے تو اپنی آنکھوں سے دیکھا، لاہور میں سڑک کے کنارے طوطا لے کر بیٹھے ہوئے،
तोता लेकर बैठे हुए और पुड़ियां पर्चियां उनके पास पड़ी हुई। सफर पे जाने से पहले वो उसके पास पहुंच जाते हैं कि जनाब जरा बताइए ये फाल निकालिए, और वो खबीस भी इस्लामी फाल नामे का बोर्ड लगाकर बैठा हुआ, जिसको ना फजर की नमाज नसीब, जिसको ना जोहर की नमाज नसीब, जिसकी जुबान पे अल्लाह का जिक्र नहीं, जिसका चेहरा मुहम्मदी नहीं, इस्लामी फालनामा और एक पहाड़ी तोता उसने रखा हुआ है, 8-10 पुड़ियां निकाल के रखी हुई। मैंने ये सफर करना है जी, कैसा रहेगा? वो तोते को इशारा करता है, सर्कस का सिखाया हुआ परिंदा, वो छलांग मारता है, नीचे उतरता है, चोंच में से एक पर्ची उठाता है, उसको पकड़ाता है, वो उसको खोल के पढ़ देता है। वो कह दे कि आपका ये सफर अच्छा है, बकौल तोता साहब के मान लेगा। वो कह दे कि आपकी ये शादी का महीना जो तय हुआ है अच्छा है, इस तोते ने आपकी ये फाल निकाल ली है, मान लेगा। अल्लाह पर कोई भरोसा नहीं। मोमिन कोई काम करता है तो अल्लाह से मशवरा करता है, अल्लाह पर भरोसा करता है, और जो अल्लाह पर भरोसा करे उसका कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। वमन यतवक्कल अलल्लाह फहुवा हस्बुह, जो अल्लाह पर भरोसा करे फिर अल्लाह उसे काफी है। वही हिंदुओं के तर्ज, वही जमाना जहलियत के लोगों की बातें, परिंदों से फाल निकालना, परिंदों को मनहूस समझना, उनकी चोंच में दबे हुई पर्ची के अंदर अपनी सारी किस्मत रखना। और ऐसा कई बार हुआ है, एक फाल वाले के पास एक मुसलमान मुवाहिद गया उसको जलील करने के लिए, कजी मेरा हाथ देख के बताइए, मेरी फाल निकलवाइए, मेरी शादी कब होगी। उसने देखी कि आपकी लकीरें ये कहती हैं, आपका हाथ ये कहता है, ये तोते ने जो पर्ची उठाई है उस पर ये लिखा है कि अभी कुछ साल के अंदर अंदर आपकी शादी का अंदाज़ा है। वो कहता है भाई मान मेरे तो 4 पुत्र भी ने, तू अभी साल लेट बता रहा है मुझे। सिर्फ ये खाने के ढोंग, बदअकीदगी, जब पब्लिक में अवाम में अल्लाह से ताल्लुक इतना टूटा हुआ है तो उनको जलील करने के लिए, खाने के लिए, उनकी इज्जत उनके माल पर डाके डालने के लिए जमाने जाहिलियत के तरीके पे चलते हुए आज के दौर के जाहिलों ने वही तरीके इस्तेमाल किए हुए। उस दौर के अंदर भी परिंदों को उड़ाकर उनसे फाल ली जाती थी, आज तोते को पिंजरे से बाहर रखकर उसकी चोंच में दबी हुई पर्ची से फाल ली जाती है। कुरान हकीम की इस आयत पे गौर कीजिए, मालिक अज़्ज़ा वजल क्या बता रहा है। आले फिरौन का जिक्र करते हुए मालिक फरमाता है, फ़ाइदा जाअतहुमुल हसनतु कालू लना हाज़िही, आले फिरौन को कोई भलाई मिलती, कोई खैर मिलती, उनके साथ माजरा कोई अच्छा होता, वो कहते ये तो हमारे लिए होना ही चाहिए, ये जो कुछ मिला है हमारी मेहनतों का फल है, हम इसके हकदार हैं। वइन तुसिबहुम सय्यतुन यत्तय्यरू बिमूसा वमन मअहु, और अगर कोई परेशानी, कोई गम, कोई दुख, कोई मुसीबत, कोई तकलीफ आती तो फौरन कहते ये मूसा और उसके साथियों की नहुसत की वजह से आई है, ये बदशगुनी बीमारी, ये मनहूस समझने की बीमारी, ये नहुसत की बातें, उस दौर के जालिमों और जाहिलों की अगर कोई भलाई मिल जाती तो अपनी तरफ इशारा करते कि हम तो इसके हकदार थे, हमें ये मिलनी ही चाहिए थी, लेकिन अगर कोई परेशानी, गम, दुख आता तो फौरन कहते ये मूसा और मूसा के जो साथी हैं इनकी नहुसत हम पे पड़ी है जिसकी वजह से ये तकलीफ आई है। रिजक आसान हो जाता तो मेहनत का फल करार देते, कहत साली हो जाती तो नहुसत की निस्बत करते मूसा और उनके साथियों की तरफ। दूसरे मकाम पे गौर कीजिए, मालिक फरमाता है, वइन तुसिबहुम हसनतुन यकूलू हाज़िही मिन इंदिल्लाह, जब इन मुनाफिकीन को गनीमत की सूरत में कोई माल मिल जाए, कोई फायदा हो जाए तो फौरन कहते ये अल्लाह की तरफ से हमें फायदा हुआ है, ये इनाम मिला है, ये गनीमत का माल मिला है, ये भलाई और ये नेकी मिली है। वइन तुसिबहुम सय्यतुन यकूलू हाज़िही मिन इंदिक, और अगर कोई परेशानी वाली बात, बदहाली वाली बात होती तो फौरन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ इशारा करके कहते हैं कि ये आपकी तरफ से हुआ। मालिक अज़्ज़ा वजल फरमाता है, कुल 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 मिन इंदिल्लाह, ए नबी कह दीजिए, ऐलान कर दीजिए, कुल मिन इंदिल्लाह, ये मुसीबत आए, भलाई आए, खैर आए, बरकत आए, रिजक में आसानी हो या रिजक में तंगी हो, ये सारा कुछ अल्लाह की तरफ से।
نہ اس میں کسی کی نحوست کا دخل ہے، نہ اس کے اندر، اگر نحوست ہے، بیماری ہے، برائی ہے، وہ تمہارے بدعقیدے، وہ تمہارے شرک کی نحوست، وہ کفر کی نحوست ہے۔ رسولوں کی دعوت تو تمہارے لیے خیر کی دعوت ہے، وہ تو تمہیں بلاتے ہیں جہنم سے نکال کر اللہ کی جنت میں داخل کرنے کے لیے۔ اور کفار کا طریقہ کیا ہے؟ قالوا انا تطیرنا بکم، رسولوں کو کہتے ہیں کہ ہم تو تم کو منحوس جانتے ہیں، ہم پر جو پریشانی آتی ہے، اہل جہلیت کے لوگ، کفر و شرک کی ملت والے لوگ اپنے رسولوں کو جواب دے رہے ہیں، ہم پر جو پریشانی آتی ہے وہ تمہاری نحوست کی وجہ سے آتی ہے۔ رسول کہتے ہیں قالوا طائرکم معکم، تمہاری نحوست تو تمہارے ساتھ ہے، ہم تو تمہیں اللہ کی طرف بلاتے ہیں، ایمان کی طرف بلاتے ہیں، جنت کی طرف بلاتے ہیں، لیکن تم ہمیں منحوس قرار دے رہے ہو، یہ بات غلط ہے، بلکہ تم شرک کرتے ہو، اللہ کی توحید کے اندر غیروں کو شامل کرتے ہو، اللہ کی وحدانیت کا انکار کرتے ہو۔ قالوا طائرکم معکم، تمہارے ان بدعقیدوں کی وجہ سے یہ نحوست تو تمہارے اپنے اعمال میں موجود ہے۔ صحیح بخاری و مسلم میں ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ وردہ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی بیمار کی بیماری دوسرے کو نہیں لگتی، بدشگونی کا فعل، اس کو اپنی روٹین میں داخل کرنے والو، فلا منحوس ہے، فلا منحوس ہے، فلا منحوس ہے، بدھ کا دن منحوس ہے، سفر کا مہینہ منحوس ہے، شوال میں شادی منحوس ہے، محرم میں شادی منحوس ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرما رہے، سنیے اللہ کے نبی کی حدیث کو، آپ نے فرمایا کسی بیمار کی بیماری دوسرے کو نہیں لگتی، نہ ہی بدشگونی کوئی چیز ہے، یہ اچھا شگون ہے، یہ برا شگون ہے، یہ منحوس چیز ہے، یہ منحوس نہیں ہے، اس دن شادی کر لو ٹھیک رہو گے، ان تاریخوں میں شادی کرو گے برباد ہو جاؤ گے، کوا بولے گا تو یہ نحوست، الو بولے گا تو یہ نحوست، بطخ بولے گی تو اس کا یہ ہوگا۔ اللہ کے نبی فرما رہے ہیں بدشگونی کوئی چیز نہیں، اور نہ ہی الو کے بولنے میں کوئی تاثیر ہے، اور نہ سفر کی کوئی حقیقت ہے۔ آئیے غور کیجئے اس حدیث پہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کن کن چیزوں کی نفی بیان فرما رہے۔ سب سے پہلے اس عقیدے کی نفی کہ ایک بیمار کی بیماری سرایت کر جاتی ہے، دوسرے میں داخل ہو جاتی ہے، یہ ایک بیمار آیا ساروں کو بیمار کر دیا۔ مثال کے طور میں عرب میں کسی اونٹ کو کھجلی کی بیماری ہو جاتی تو صحت مند اونٹوں پہ اسے داخل نہ کرتے، اس سے الگ رکھتے کہ کہیں اس کی بیماری باقی اونٹوں کو نہ لگ جائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس عقیدے، اس سوچ کی نفی کی، ایک دیہاتی کھڑا ہو کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کرتا ہے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر کسی کی بیماری دوسرے کو نہیں لگتی تو پھر ایسا ہوتا کیوں ہے کہ کھجلی والا اونٹ، خارش زدہ اونٹ، صحیح کھال والے اونٹ میں داخل کر دو، ساروں کو لگ جاتی ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اچھا یہ بتاؤ، تمہاری سوچ کے مطابق اس کھجلی والے کی خارش زدہ کی خارش باقیوں میں چلی گئی، اس کو جو خارش لگی ہے وہ کس اونٹ کی لگی؟ آخر اسے بھی تو خارش لگی ہے، اس میں جو خارش آئی ہے وہ کس اونٹ سے آئی؟ بیماری اتارنے والا اللہ، کوئی بیمار ہوتا ہے تو اللہ کے اجازت، مشیت، حکم سے شفا دیتا ہے تو اللہ، اللہ کی مشیت کے علاوہ کچھ نہیں ہو سکتا۔ یہ جواب سن کر دیہاتی خاموش ہو گیا۔ صحیح بخاری و مسلم میں، صحیح مسلم میں ہے، حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اب دوسری حدیث سنیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی بیمار کو تندرست پہ داخل نہ کرو۔ پچھلی حدیث جو بخاری و مسلم کی تھی، اس میں اللہ کے نبی نے فرمایا کسی کی بیماری دوسرے میں سرایت نہیں کرتی، اور صحیح مسلم کی حدیث میں اللہ کے نبی فرما رہے ہیں کسی بیمار کو تندرست پہ داخل نہ کرو۔ اب بظاہر یہ دونوں حدیثیں ٹکرا رہی ہیں، ایک کا مفہوم ہے کہ بیمار کی بیماری آگے نہیں چلتی، دوسری کا مفہوم ہے بیمار کو صحیح پہ داخل نہ کرو۔ ابن قیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں ان دونوں حدیثوں کی وضاحت کرتے ہوئے کہ جس حدیث میں
بیماری آگے سرایت نہ کرنے کی وضاحت ہے اور اس عقیدے کی ممانعت ہے۔ اس سے اہل جہلیت کا یہ عقیدہ مراد ہے، ان کی سوچ، ان کا عقیدہ یہ ہوا کرتا تھا کہ ایک بیمار ہو، اس کی بیماری طبی طور پہ روٹین وائز دوسرے صحت مند میں داخل ہو جاتی ہے، جس میں اللہ کی مشیت کا کوئی دخل نہیں ہے، اللہ کی چاہت کچھ نہیں۔ ایک بیمار کے ساتھ صحت مند لگے گا، ٹکرائے گا، اکٹھا رہے گا، کھائے پیے گا تو وہ فوراً بیمار ہو جائے گا، اس میں اللہ کی مشیت کا کوئی دخل نہیں ہے، اللہ کی چاہت کا کوئی دخل نہیں۔ یہ عقیدہ کفار مکہ کا عقیدہ، جہلیت والوں کا عقیدہ تھا، جس کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نفی کی، انکار کیا۔ اور اس حدیث میں جہاں اللہ کے نبی فرما رہے ہیں کہ کوئی بیمار صحت مند پہ داخل نہ ہو، اس جگہ پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ بتاتے ہیں کہ جب وہ داخل ہوگا اس میں بیماری لگے گی تو اللہ کی مشیت سے لگے گی، اللہ کی مرضی سے لگے گی۔ اللہ کی مرضی کے بغیر، اللہ کی مشیت کے بغیر، اللہ کے ارادے کے بغیر، اللہ کی اجازت کے بغیر دنیا میں کچھ نہیں ہو سکتا۔ لیکن اہل شرک اور اہل کفر، اہل جہلیت یہ سوچا کرتے تھے کہ ایک بیمار کی بیماری آگے ٹرانسفر ہو جاتی ہے، آگے منتقل ہو جاتی ہے، جس میں اللہ کی مشیت کا کوئی معاملہ نہیں۔ وہ اس فعل کو غیر اللہ کی طرف منسوب کرتے جس کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ممانعت فرما دی، نفی کر دی، منع کر دیا کہ یہ عقیدہ غلط عقیدہ ہے، یہ عقیدہ باطل عقیدہ ہے کہ کسی کی بیماری کسی اور میں داخل ہو جائے اللہ کی مشیت کے بغیر۔ ہاں، اللہ کی مشیت ہوگی، اللہ کا حکم ہوگا تو اس کی بیماری دوسرے میں داخل ہو جائے گی۔ مالک عز و جل اعلان فرماتا ہے، غور کیجئے، ما اصاب من مصیبۃ فی الارض ولا فی انفسکم الا فی کتاب من قبل ان نبرأها ان ذلک علی اللہ یسیر۔ اس آیت سے مسئلہ کس طرح واضح ہو جاتا ہے کہ تمہارے اوپر کوئی مصیبت آئے، کوئی غم آئے، کوئی دکھ آئے، ما اصاب من مصیبہ، کوئی بھی مصیبت ہو، بیماری ہو، غم ہو، دکھ ہو، تکلیف ہو، جو کچھ تمہارے اوپر آتی ہے اس زمین کے اندر یا تمہاری جانوں پہ جو کچھ بھی آتا ہے وہ اللہ کے ہاں پہلے سے موجود ہے، لکھا ہوا، وہ اللہ کے علم میں ہے، وہ اللہ کی مشیت سے ہے۔ درختوں کا کوئی پتا نہیں گرتا اس گرنے سے پہلے اللہ کے علم میں ہے، نیا پتا نہیں اگتا اس سے پہلے وہ اللہ کے علم میں ہے۔ کائنات میں جو ہوتا ہے وہ اللہ کی مشیت سے، اللہ کے حکم سے۔ اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مریض کا ہاتھ پکڑا اور اپنے برتن میں رکھا اور کہا کھانا کھاؤ میرے ساتھ۔ کسی کی بیماری کسی کو تکلیف نہیں دیتی جب تک اللہ نہ چاہے، اور جب اللہ چاہتا ہے اس کے مرض دوسرے کو لگ بھی جاتا ہے، یہ اللہ کی مشیت کے تابع ہے۔ لیکن کفار مکہ کہا کرتے تھے کہ اللہ کی کوئی مشیت نہیں، بس ایک بیمار کو دیکھو اس سے دور بھاگ جاؤ، کیونکہ صحت مند میں اس کی بیماری ٹرانسفر ہو جائے گی اللہ کی مشیت کے بغیر۔ مسند احمد میں ہے، خلق اللہ کل نفس وکتب حیاتها ومصائبها ورزقها، اللہ عز و جل نے مخلوقات کو پیدا کیا، ہر نفس کو پیدا کیا۔ غور کیجئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان پہ، غور کیجئے، اللہ عز و جل نے مخلوقات کو پیدا کیا، نفس کو پیدا کیا، وکتب حیاتها، پھر اس کی زندگی اللہ نے لکھی، یہ کتنے سال زندہ رہے گا، یہ کتنے سانس لے گا، یہ کب تک دھرتی پہ چلے گا، یہ سارا پیدا کرتے ہی مالک نے لکھ دیا، اللہ نے پیدا کیا اور اللہ نے اس کی یہ ساری زندگی لکھ دی۔ ومصائبها، اس کی ساری مصیبتیں بھی اللہ نے لکھی، کب اس کو کیا بیماری ہوگی، کب اس کو کیا غم ہوگا، کب اس پہ کیا دکھ آئے گا،
ورزقها, یہ کتنا رزق کھائے گا, کب اس پہ رزق فراوانی آئے گی, کب اس کے رزق میں تنگی واقع ہوگی, یہ ساری ڈیٹیل اللہ نے انسانوں کو پیدا کیا, نفسوں کو پیدا کیا, اور پیدا کرتے ہی ان کی زندگی بھی لکھ دی, ان کی مصیبتیں بھی لکھ دی, ان کا رزق بھی لکھ دیا. اب کسی منحوس کی کوئی نحوست نہیں کہ اس کو دیکھ لو گے تو یہ ہو جائے گا, اس بیماری میں داخل ہوگے تو یہ ہو جائے گا, یہ سب کچھ اللہ نے پہلے ہی لکھ دیا. جو ہوتا ہے وہ اللہ کی مشیت کے تحت, اللہ کے حکم کے تحت, اللہ نے جو لکھا ہے وہی ہوگا, لکھا گیا اور قلم خشک ہو گئے. اسی حدیث میں دوسری چیز کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کی نفی کی, وہ شگون ہے خواہ اچھا ہو یا برا. یہ نظریہ بھی جاہلیت کی پیداوار ہے, وہ کسی اہم کام میں جاتے تو پرندہ اڑاتے, پرندہ دائیں طرف جاتا اس کام کو بابرکت سمجھتے, پرندہ بائیں طرف اڑتا اس کام کو برا سمجھتے. جس طرح جاہلیت کے زمانے میں یہ بیماری, اسی طرح انڈیا پاکستان کے معاشرے میں آج بھی یہ بیماری. فال نکالنے والے میلوں پہ, سرکسوں پہ, درباروں پہ طوطے لے کر بیٹھے ہوئے فال نکالنے کے لیے, وہ پرندہ اڑا کر اچھا برا سمجھ کے کام کرتے, یہاں کالی بلی کو دیکھ کے سمجھ لیتے ہیں. گھر سے نکلے ہیں, بریف کیس ہاتھ میں ہے, کالی بلی آگے سے گزری واپس آ گیا, دروازے پہ پہنچے چھینک آ گئی تو کہا بس کچھ مصیبت آنے والی, واپس آ جاؤ, اس سفر میں نہیں جانا. یہی نظریہ, یہی جہالت بتوں کو پوجنے والوں میں تھی, افسوس یہی بیماری کلمہ پڑھ کر اللہ کی عبادت کرنے والوں میں آ گئی. اور یہ کیوں؟ توحید کیا فہم پختہ نہ ہونا, اللہ سے تعلق مضبوط نہ ہونا, کوئی کچھ کر سکتا ہی نہیں جب تک اللہ نہ چاہے. پوری کائنات آپ کو تکلیف دینے پر اکٹھی ہو جائے, اللہ نہ چاہے پوری کائنات مل کے کچھ نہیں کر سکتی, اور پوری کائنات, ساری کائنات کے ماننے والے, ساری کائنات کے انسان و جن آپ کا بیڑا غرق کرنے پہ اکٹھے ہو جائیں, آپ کو قتل کرنے پہ راضی ہو جائیں, اگر اللہ نہیں چاہتا ساری کائنات والے نامراد رہیں گے, اللہ جو چاہے گا وہ ہو کر رہے گا. یہ توحید, یہ فہم, یہ عقیدہ کمزور ہوا تو کہیں بلی سے ڈرتے ہیں, کہیں مغرب کے بعد اپنے گھر کے درخت پہ بیٹھ کر بولنے والے الو سے ڈرتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کی نفی کرتے ہیں. حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ ورضا, صحیح مسلم میں یہ روایت ہے, اللہ کے نبی سے عرض کرتے ہیں ہماری قوم کے کچھ لوگ پرندوں سے فال لیتے ہیں, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ذاک شیء یجدہ احدکم فی نفسہ فلا یسدنکم, یہ ایک ایسی چیز ہے جو تمہارے نفس میں, تمہارے جی میں, تمہارے دل میں لوگ اس کو پاتے ہیں, لہذا یہ بدشگونی تمہیں تمہارے مقصد کی تکمیل سے نہ روکے. آپ سفر کے لیے نکلے ہیں, آپ نے اللہ سے دعا کی ہے, اللہ سے سوال کیا ہے, سفر کی دعا پڑی ہے, گھر سے نکلنے کی دعا پڑی ہے, سفر خیر کا ہے یا جائز کا موقع ہے, گناہ اور برائی کا سفر نہیں ہے, اللہ سے سوال کر چکے ہو, سفر کی دعا پڑھ چکے ہو, گھر سے نکلے ہو, اللہ پر توکل کر کے نکلے ہو, تو پھر اللہ پہ توکل کرو, اس پہ قائم رہو, کائنات کی کوئی چیز تمہارا بیڑا غرق نہیں کر سکتی. اللہ کے نبی نے نہیں فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم, جو شخص فجر کی نماز جماعت سے پڑھ لے, جو شخص فجر کی نماز جماعت سے پڑھ لے وہ اللہ کے ذمے میں آ جاتا ہے. جو اللہ کے ذمے میں آ جائے, کالی بلی اس کو ڈرا سکتی ہے, الو بولنے سے اس کا ایمان متزلزل ہو سکتا ہے, نہ فال نکالنے والے کو فجر کی نماز نصیب ہوتی ہے, نہ اس قبر کے مجاوروں کو قبر کی فجر کی نماز نصیب ہوتی ہے, تو ڈریں گے, لیکن مواحد کیوں ڈرے؟ جس نے فجر کی نماز جماعت سے پڑھ لی وہ اللہ کے ذمے میں ہے, وہ اللہ کی حفاظت میں ہے. حضرت معاویہ سوال کرتے ہیں اللہ کے نبی ہماری قوم کے کچھ لوگ پرندوں سے فال لیتے ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ وہ چیز ہے جو تمہارے دلوں میں ہوتی ہے, سنو یہ بدشگونی ہے, اس بدشگونی کی بنیاد پر جس کام کے لیے تم اپنے گھر سے نکلے ہو اس کام کی تکمیل سے باز نہ آؤ.
کہ الو بول پڑا تو یہ کام ٹھیک نہیں، بابا جی نے کہہ دیا کہ یہ مہینہ تیرے شادی کے لیے ٹھیک نہیں، میں نے نہیں کرنا، محرم میں شادی کرو تو ویسے ہی حسین کی لعنت بڑھ جاتی ہے، محرم میں شادی ٹھیک نہیں ہے، یہ بدشگونی ہے، اس کی بنیاد پر اپنے مقصد کی تکمیل سے باز نہ آؤ۔ اس فرمان میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح دو ٹوک لفظوں میں جو بات سمجھائی، وہ بدشگونی کا مرکز یہ دل ہے، وہ بدشگونی کا مرکز یہ دل ہے، اور جس دل میں اللہ کی محبت گامزن ہو، جس دل میں توکل کی دولت موجود ہو، اس دل کے اندر پھر کوئی بدشگونی نہیں آئے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بدشگونی کو، اس کے فساد کو بیان کر رہے ہیں کہ اگر یہ بات آ بھی جائے، تمہارے دل میں یہ خیال پیدا ہو بھی جائے، اس پہ عمل کر کے اپنا کام نہ چھوڑنا کہ چھینک آ گئی ہے دروازے پہ تو واپس آ جانا ہے، کوا بول پڑا ہے تو واپس آ جانا ہے، رات الو بولا تھا گھر میں تو اب نہیں جانا، صبح کا سفر کینسل ہو گیا، ٹکٹ واپس کروا دو۔ اکرمہ فرماتے ہیں کہ ہم عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما، دیکھیے سلف کے عقیدے کتنے صاف سچے، اور کس طرح اللہ کی توحید پہ گامزن، اور کس طرح بدشگونی سے دور، اہل توحید اہل ایمان کسی قسم کی بدشگونی کو اپنے دل میں جگہ نہیں دیا کرتے۔ اکرمہ فرماتے ہیں عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما کے ساتھ ہم ان کے پاس بیٹھے، ایک پرندہ چیختا ہوا گزرا تو ایک شخص نے کہا اچھا شگون ہے، ابن عباس رضی اللہ عنہما فرمانے لگے نہ اچھا شگون ہے نہ برا، اس کی کائیں کائیں میں کیا چیز رکھی ہے، اس کے چیخنے سے کیا اچھا اور کیا برا۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ ورضا نے فوراً اس کی بات کو کاٹ دیا تاکہ لوگ خیر اور شر کے اندر اس پرندے کی طرف متوجہ نہ ہو جائے، خیر بھی اللہ کے ہاتھ میں، شر اور مصیبت و تکلیف بھی آئے گی تو اللہ کی طرف سے، پرندوں کے چیخنے میں، پرندوں کے بولنے میں، وہ الو ہو، وہ کوا ہو، وہ بطخ ہو یا کوئی اور جانور ہو، اس میں کوئی تاثیر نہیں۔ ایک اور امام ایک شخص کو اپنے ساتھ لے کے سفر پہ نکلتے ہیں، کوا چیختا ہوا کائیں کائیں کرتا ہوا گزرتا ہے تو وہ آدمی وہ کہتا ہے کہ اچھا شگون ہے، سفر کے آغاز میں یہ اچھی آواز پرندے کی سننے کو مل گئی، اچھا شگون ہے، سفر ٹھیک ٹھاک رہے گا۔ وہ امام کہنے لگے اس بیچارے کے پاس کاہے کی بھلائی ہے، یہ جو ہمارے سفر کے آغاز میں آ کر بولا ہے، اس کی اختیار میں، اس کے بولنے میں کاہے کی بھلائی ہے، اور جو ان کے تو نے یہ بات کی ہے تو اس سفر میں میرا ساتھی بن ہی نہیں سکتا، چل بھاگ جا۔ مواحد جو اللہ پر بھروسہ کرے، اللہ پر ایمان لائیں، اللہ پر توکل کرے، اللہ سے خیر مانگیں اور اس شروں کی ساری پناہ اللہ سے طلب کرے، وہ کسی قسم کے شبہ کا شکار ہی نہیں ہوا کرتے۔ آپ کے سامنے ایسی کوئی بات آئے، آپ کے ماحول میں آپ کا بڑا چھوٹا کوئی عزیز کوئی قریبی اس طرح کی بات کرے تو سلف کے طریقے پہ چلتے ہوئے فوراً ٹوک دو کہ نہ الو کے چیخنے میں تاثیر ہے، نہ کالی بلی کا راستہ کاٹنے میں تاثیر ہے، نہ کوے کی کائے کائے میں تاثیر ہے کہ آج کوا منڈیر پہ بیٹھا ہے، ضرور کچھ ہونے والا ہے، آج امی کے ہاتھ سے آٹا روٹی پکاتے ہوئے پیڑا گر گیا، کچھ ہونے والا ہے، آج آنکھ ہل رہی ہے، آنکھ پھڑک رہی ہے، ضرور کچھ ہونے والا ہے، ہچکی بہت آ رہی ہے، کوئی یاد کر رہا ہے مجھے، یہ ساری باتیں ہندوؤں سے لی ہوئی ہے، ان کی نہ کوئی تاثیر ہے نہ کوئی اثر ہے۔ مواحد خیر اللہ سے مانگتا ہے، اللہ پر بھروسے کرتا ہے اور ان طرح کی چیزوں کا شکار نہیں ہوا کرتا۔ صحیح بخاری میں ہے اگر کسی چیز میں نحوست ہوتی، اگر کسی چیز میں نحوست ہوتی تو تین چیزوں میں، گھوڑے میں، بیوی میں اور گھر میں، اگر نحوست ہوتی تو ان میں ہوتی، لیکن نحوست بدشگونی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس حدیث میں اس کا انکار کر رہے ہیں۔ تیسری چیز جس کی اس حدیث میں نفی کی گئی، وہ رات کا ایک پرندہ الو، اہل جہلیت اس کے گھر میں آنے کو باعث نجس سمجھتے تھے، منحوس سمجھتے تھے کہ الو آ کر بیٹھا ہے، اب یہ کچھ نہ کچھ کر کے جائے گا، اس کا جو بولنا ہے وہ ٹینشن اور پریشانی ہے۔ اہل جہلیت کے گھر میں جب آ کر الو بیٹھ کر بولتا
وہ اس کا پہلا مطلب ہی یہ نکالتا ہے کہ یا یہ میری یا میرے گھر والے کی کسی کی موت کی اطلاع لایا ہے، کیونکہ الو کا رشتہ یا اس کا علم ملک الموت کے سارے دفتروں میں ہے نا، وہ دیکھ لیتا ہے اب مرنے والا کون ہے، پہلے جا کے رپورٹ دیتا ہے، تیار ہو جا انڈے ہی. کیا جہالت کی بات ہے، اس کے بولنے سے فلاں مرے گا، یہ آیا ہے موت کی خبر لایا ہے، یہ آیا ہے، وہ ہمارے ہنگ سر نہیں کہتے، روندا گیا تو مویاں دی خبر لے آیا. یہ خبریں اللہ کے علم میں ہے، کسی کے پاس نہیں، نہ پرندے کے بولنے سے کسی کی موت اور حیات کا پتہ چلتا ہے، نہ کالی بلی کے آگے سے گزر جانے میں سفر کی نحوست یا اچھی بری کا کسی بات کا علم ہوتا ہے. یہ جہالت کی باتیں اہل جہلیت کے بکواسات، کہ ان کے دروازے پہ ان کے گھر پہ جب آ کر کوئی پرندہ بولتا، خاص طور پہ الو بولتا، وہ سمجھتے یا میری موت کا پیغام ہے یا میرے گھر میں سے کسی اور کی موت کا پیغام ہے. اہل جہلیت کا یہ خیال بھی تھا کہ میت کی ہڈیاں الو بن کر اڑنے لگتی ہیں، میت کی ہڈیاں یہ الو کی شکل میں تبدیل ہو کے اڑنے لگتی ہیں اور پھر جس کی موت ہوتی ہے اس کے گھر میں جا کے بولنا شروع کر دیتی ہے. یہ سارے نظریات، یہ سارے عقائد باطل نظریات ہیں. چوتھے نمبر پر حدیث میں جس چیز کی نفی کی گئی وہ سفر ہے. ابو داؤد میں ہے محمد بن راشد کا قول کہ اہل جہلیت سفر کے مہینے کو منحوس جانتے تھے، سفر کے مہینے کو منحوس جانتے تھے، اور یہی بیماری آج بھی موجود ہے. کلمہ پڑھنے کے باوجود اس مہینے کو منحوس جانتے ہیں، اس میں شادی بیاہ کو منحوس جانتے ہیں. کہیں کسی کا ڈر ہے، کہیں کسی کا خوف ہے، اور تو اور ایک دفعہ ہمیں ایک سوال آیا ایک جگہ پر درس کے بعد، مولوی صاحب محرم سے گانے سنے جا سکتے ہیں، محرم میں گانے سننے جائز ہیں؟ میں نے کہا بھائی محرم کے علاوہ جائز ہیں؟ کہتے نہیں پونوں چھڈو تسی، اے دسو محرم میں جائز نہیں، کیونکہ اگر محرم میں گناہ کرو گے حسین کی پکڑ آ جائے گی، اگر محرم میں شادی کرو گے حسین مارے گا، اگر محرم میں نکاح کرو گے یہ شادی، یہ نکاح، یہ بیاہ، یہ خوشی، یہ کبھی بھی تکمیل تک نہیں پہنچے گی، اس میں ضرور اہل بیت کی لعنت شامل ہو جائے گی کہ تو نے اس مہینے میں، یہ مہینہ تو غم کا مہینہ ہے، یہ مہینہ تو نحوست کا مہینہ. اہل جہلیت سفر کے مہینے کو منحوس مہینہ جانتے تھے. آج بھی کلمہ پڑھنے والے اکثر اس بیماری کا شکار ہے، جس کی نفی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نظریے کو باطل قرار دیتے ہوئے کی. اس میں کوئی حقیقت نہیں. کچھ لوگ بدھ کے دن کو منحوس جانتے ہیں، اسی طرح اہل جہلیت شوال کے مہینے میں شادی کرنے کو منحوس جانتے تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تمام باتوں کا رد کیا. اس مہینے سفر میں اہل جہلیت سفر کرنے کو، کسی کام کے لیے نکلنے کو منحوس سمجھتے تھے کہ اس مہینے میں سفر کرو گے تو وہ سفر تمہارا کامیاب نہیں ہوگا. پانچویں نمبر پہ جس چیز کی نفی فرمائی وہ ستاروں کے متعلق اہل جہلیت کا یہ عقیدہ کہ بارش ان ستاروں سے برستی، یہ کرم کرتے ہیں، ان کی مہربانی ہوتی تو سارا کچھ ہوتا ہے. جس کا ایک اور حدیث میں بھی ذکر ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فجر کی نماز پڑھی، پانی والی بھٹی پر گارے پر سجدہ کیا، سلام پھیرا اور کہا کہ اے میرے صحابہ پتہ ہے آج اللہ نے کیا کہا؟ فرمایا اللہ و رسولہ اعلم. کہا مالک نے، فرمایا آج کچھ لوگوں نے صبح کی کافر ہو کر، کچھ نے صبح کی مومن ہو کر، اس ایک بارش کی وجہ سے. دیکھیے یہ زبان، یہ زبان سے نکلے ہوئے جملے انسان کو کہاں تک برباد کر دیتے. بارش کی نسبت جس نے اللہ سے توڑ کر ستارے کی طرف کی، جس نے یہ کہا یہ بارش فلاں ستارے کی کرپا ہے، اس کا کرم ہے، اس کا فضل ہے، اس کی مہربانی سے ہوئی ہے، اصبحوا بی کافرن، یہ کافر ہو کر اٹھ. اور جس نے کہا یہ اللہ نے برسائی، یہ اللہ کا فضل ہے، یہ اللہ کا کرم ہے، اللہ نے مردہ زمین کو دوبارہ زندہ کیا، ہم سب کو پانی پلایا، اصبحوا بی مؤمنن، یہ مومن ہو کر اٹھا. جو اللہ کی نعمت کو اللہ سے، اس کی نسبت کو توڑ کر غیر کی طرف کرتا ہے وہ اپنے ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھتا ہے. اور ہمارے ہاں تو ہر چیز ہی مختلف بٹی ہوئی ہے. یہ اندھیری چھوڑی ہے بابا شہباز قلندر نے،
یہ بارش برسائی ہے فلا بابے نے، یہ کرم کیا ہے فلا بابے نے، محکمے اور ڈپارٹمنٹ پورے تقسیم ہو چکے، یہ فلاں کا کام ہے، یہ فلاں کا کام ہے، یہ فلاں کا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جہلیت کے اس عقیدے کی نفی کرتے ہیں. اسی طرح جہلیت کا یہ عقیدہ تھا کہ بھوت جنات کی شیاطین کی ایک نسل، ایک جنس، یہ راستے کے اندر لوگوں کو بہکاتے ہیں، بہکا کر ایک قسم کا اغوا کر لیتے ہیں اور اغوا کر کے ہلاک کر دیتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اس فرمان میں ان کا رد کیا، اس عقیدے کی نفی کی. ابو داؤد میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بدشگونی کا ذکر ہوا تو آپ نے فرمایا اس میں فال ہی سب سے بہتر ہے، اور کسی مسلمان کو اس کی بدشگونی اس کے مقصد سے نہ روکے. اور فال سے مراد کلمہ خیر، اچھا کلمہ. اسی لیے حدیث میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی اہم کام کے لیے نکلتے، سفر کے لیے نکلتے، تو آپ پسند کرتے کوئی کہے یا راشد، اے کامیاب، اے ہدایت یافتہ، اس طرح کے جملوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پسند فرماتے. آپ نے فرمایا جب تم کسی ایسی چیز کو دیکھو جو تمہیں ناپسند ہو تو پھر تم یوں کہا کرو، اللہم لا یأتی بالحسنات الا انت، اے اللہ اچھائیوں کو لانے والا صرف تو ہے، سارا خیر کا خزانہ اور سٹاک تیرے اختیار میں ہے، تیرے ہاتھ میں، تیرے علاوہ بھلائی کوئی نہیں لا سکتا، خیر کوئی نہیں لا سکتا، ساری بھلائی اور خیر کو لانے والا ہے اللہ عز و جل، تو اکیلا ہے. وَلَا يَدْفَعُ السَّيِّئَاتِ إِلَّا أَنْتَ وَلَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ إِلَّا بِكَ، برائیوں کو ٹالنے والا بھی تو ہے، تیری توفیق کے بغیر نہ کوئی بھلائی حاصل کی جا سکتی ہے اور نہ کسی برائی سے روکا جا سکتا ہے. برائیوں سے روکنے والا بھی تو، بھلائیاں عطا کرنے والا بھی تو، برائیوں کو دور کرنے والا بھی تو، حسنات نیکیے دینے والا بھی تو. جو انسان اس طرح اللہ پر بھروسہ کرے، اس طرح توکل کا اظہار کرے، اس طرح اللہ سے امیدیں لگائے، اس طرح اللہ کے ساتھ ان اچھے کلمات کا اللہ کے دربار میں سوال کرے، یہ کلمات زبان سے ادا کرے، اس کے دل میں اگر کوئی بات آتی بھی ہے تو اللہ کے اس توکل پر وہ دور ہو جائے گی. ترمذی میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی اہم مشن پہ نکلتے، کسی اہم کام پہ جاتے تو آپ پسند فرماتے کوئی آپ کو کہے یا راشد، اس طرح کے الفاظ اللہ کے نبی نے پسند فرمائے. ابو داؤد میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کسی چیز سے بدشگونی نہیں لیا کرتے تھے، کسی چیز سے اللہ کے نبی بدشگونی نہیں لیا کرتے تھے. اسی طرح ابو داؤد اور ترمذی میں ہیں، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ ورضا سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بدفالی شرک ہے، اور ہم سے کوئی شخص ایسا نہیں جس کے دل میں بدفالی کی کچھ نہ کچھ آمیزش نہ ہو، لیکن اللہ تعالیٰ اسے توکل کے ذریعے ختم فرما دیتا ہے. اگر دل میں کوئی خیال آئے بھی صحیح، بھروسہ کوئی بات آئے بھی صحیح، وہ فوراً اپنا تعلق اللہ سے جوڑے، اے اللہ خیر تیرے ہاتھ میں، اے اللہ ہر طرح کی برائی سے بچانے والا تو ہے، بھلائی عطا کرنے والا تو ہے، میں تجھ پہ بھروسہ کرتا ہوں، اور جو تجھ پہ بھروسہ کرے اللہ وہ کامیاب ہے. جو اس طرح کی باتیں کرے، جو اس طرح اپنے دل کو توحید کے نور سے منور کرے، اس کے دل میں آنے والا وہ خیال بھی نکل جاتا ہے. اور یہ حدیث بدشگونی کے حرام اور شرک ہونے کی واضح دلیل ہے. اس کے شرک ہونے کی وجہ کہ انسان کا تعلق غیر اللہ سے جڑ جاتا ہے، وہ غیر اللہ کو نافع اور ضار سمجھتا ہے کہ یہ الو بول رہا ہے، اس کی آواز میں نحوست ہے، اس کی آواز میں نقصان ہے، حالانکہ سارا نقصان اگر دینے پہ اللہ آئے کوئی روک نہیں سکتا، نقصان اس کے ہاتھ میں، نفع اس کے ہاتھ میں، وہ خالق مالک رازق ہے، تو سب سے تعلق توڑ کے اس اللہ سے جوڑنا چاہیے. مسند احمد میں عبداللہ بن عمر سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص کو کوئی بدشگونی اس کے کام سے روک دے، اس نے شرک کیا، لوگوں نے پوچھا کفارہ کیا ہے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وہ کہے اللہم لا خیر الا خیرک ولا طیر الا طیرک ولا الہ غیرک، اے اللہ عز و جل تیری بھلائی کے علاوہ کوئی بھلائی نہیں، اور یہ پرندہ بھی تیری ہی مخلوق ہے، تیرے علاوہ کوئی معبود نہیں. تو توحید کا یہ عقیدہ، توحید کی یہ نعمت، اللہ سے جڑا ہوا یہ تعلق، اہل
میرے ایمان کی اللہ سے یہ محبت اس کے دل میں آنے والے ہر خیال کو ختم کر دیتی ہے۔ جب اللہ سے تعلق اور محبت، پیار اور توکل اس حد تک بڑھ جائے کہ جب بھی مانگنا ہے سوال کرنا ہے اللہ سے، ڈرنا ہے تو اللہ سے، اللہ کے علاوہ کائنات کی کوئی چیز نہ نقصان دے سکتی ہے نہ فائدہ کر سکتی۔ امیر عمر رضی اللہ عنہ ورضا کے اس قول کو اپنے سامنے رکھیے، بیت اللہ میں آتے ہیں، حجر اسود کو چومنے لگتے ہیں اور زبان سے بے اختیار نکلتا ہے، تجھے جانتا ہوں، تو ایک پتھر ہے، نفع اور نقصان تیرے ہاتھ میں نہیں ہے، تیرے اختیار میں نہیں ہے۔ وہ جنت کا آیا ہوا پتھر، جب اس میں نفع نقصان نہیں تو الو کے بولنے میں نفع نقصان کہاں سے آ گیا؟ پرندے کے دائیں اور بائیں جانے میں نفع نقصان کہاں سے آ گیا؟ میں تجھے کبھی نہ چومتا اگر میں نے اپنے رسول محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تجھے چومتا ہوا نہ دیکھا ہو۔ اللہ سے تعلق بنائیے، کیسا ہر تکلیف میں پکاریے اللہ کو، خیر کا سوال کرنا ہو تو اللہ سے، ویسے جیسے خلیفہ حرم میں آتا ہے، ایک مسلمان کو روتے ہوئے دیکھتا ہے، اس سے پوچھتا ہے کیوں رو رہا ہے، مانگ کیا مانگتا ہے؟ وہ جواب میں کہتا ہے اللہ کے گھر میں بیٹھ کے تجھ سے مانگوں اللہ سے بڑی حیا آتی ہے، اللہ کے گھر میں بیٹھ کے تجھ سے مانگوں اللہ سے بڑی حیا آتی ہے۔ وہ پیچھے ہو کے بیٹھ جاتا ہے، یہ دعائیں کر کے فارغ ہو کے جب حرم سے نکلتا ہے، پیچھے پیچھے وہ بھی چلتا ہے، کہتا اچھا تو نے وہاں تو کہا تھا نا کہ اللہ کے گھر میں بیٹھ کے تجھ سے مانگوں تو بڑی حیا آتی ہے، اب تو اس کے گھر میں نہیں ہے نا، اب تو باہر آ گیا، ہون مانگ کی مانگنا ہے، کیوں روندا سی؟ تو جواب میں کہتا ہے کیا مانگوں، دنیا مانگوں یا آخرت مانگوں؟ یہ کہنے لگا کہ آخرت میں جیسے تو اللہ کا منگتا ہے میں بھی منگتا ہوں، میں بھی فقیر ہوں، میرے پلے بھی کچھ نہیں، میرے پاس تو دنیا کے چار پیسے ہیں، مانگ کیا مانگتا ہے؟ کہتا ہے بھلے آدمی، میں نے دنیا تو دنیا والے کے گھر میں بیٹھ کر اس سے نہیں مانگی، تجھ سے کیا مانگوں؟ میں وہاں بھی آخرت کے لیے رو رہا تھا، دنیا کے لیے تو وہاں بھی نہیں رویا۔ اللہ سے ایسا رشتہ قائم کیجئے، ایسا تعلق جوڑیے، ایسی امیدیں لگائیے، ایسی محبت کا اظہار کیجئے جو صرف توحید کے سمجھنے پر، توحید کو ماننے پر، توحید پہ ڈٹنے کے نتیجے میں ملا کرتی ہے کہ اے اللہ اگر تو نہ چاہے کائنات ساری اکٹھی ہو جائے، میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتی، مجھے وہی دکھ پہنچے گا جو تو چاہے گا، مجھے وہی خیر ملے گی جو تو چاہے گا۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرمائے، اللہ ہماری سیاہکاریوں کو معاف فرمائے، اللہ ہمیں زندہ رکھے، ایمان پہ رکھے، اللہ ہمیں موت دے توحید پہ دے، اس حال میں دے وہ اللہ ہم سے راضی ہو، ہم اپنے اللہ سے راضی ہوں، اس حال میں اپنے پاس بلائے کہ ہم اس کے لا الہ الا اللہ کی دعوت لوگوں تک پہنچا رہے ہوں، اس حال میں اس کے پاس جائیں، اللہ ہمیں اس حال میں اٹھائے، ہم بہترین ایام اپنی زندگی کے وہ ایام گزار رہے ہوں جس میں اللہ ہمیں اپنے پاس بلائے، وہ ہم سے راضی ہو، ہم اس سے راضی ہو۔ اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ جزاه الله خيرا وإياكم وعفا الله وعافانا جميعا وغفر لنا وجميع المسلمين والمسلمات إنه هو على كل شيء قدير وبالإجابة جدير وبالله توفيق۔ صرف یہ ایک سوال ہے، آج تو میں کسی کام میں مشغول تھا اور بہت مختصر تقریر ہمیں لگی، لیکن میں آپ کو تلاش کر رہا تھا اور آپ ستون کے پیچھے بیٹھے ہیں، ادھر رہیے، مل کر جائیے۔ ایک سوال تو جس کے خطاب، جس کے مخاطب ہم ہیں، وہ یہ ہے کہ بسم اللہ کے بعد ضروری اعلان، کل بروز جمعہ بعد نماز عشاء مسجد عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ جانتے ہیں مسجد عبداللہ ابن مسعود، اور جمعہ بھی معلوم ہے اور کل بھی معلوم، یعنی عنق میں شیخ توصیف الرحمن صاحب کا خطاب ہوگا اور عنوان ہے مسلمانوں کے باہمی تعلقات، جیسے کہ میرے سامنے لکھا ہوا ہے، تو آپ لوگ وہاں کل عشاء کی نماز کے بعد درس میں
بیان کے ساتھ بریانی کی خوشبو سے مستفید ہو سکتے ہیں، تو جزاکم اللہ خیر۔ باقی دعاؤں میں اور دیگر چیزوں میں سب کا خیال بھی رکھیے گا، اور اپنا بھی خیال۔ یہ چند سوالات ہیں شیخ، پہلا یہی آیا تو اسی کو رکھیں۔ وہ جو ہے حمزے کی جگہ لکھنے والے نے عین لکھ دی ہے، اس میں آپ مفہوم واضح ہو جائے کافی ہے۔ عورت اور مرد کی نماز کے پڑھنے میں جو فرق ہے وہ بتائیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان صلوا کما رأیتمونی اصلی، یہ خطاب عورتوں سے بھی تھا اور مردوں سے بھی۔ عورت اور مرد کی نماز ایک ہی ہے، پردے کا فرق ضرور ہوتا ہے۔ عورت کا جسم سارا کپڑے میں چھپا ہوا ہونا چاہیے، اس کا سر ڈھپا ہوا ہو۔ مرد کا سر ننگا ہو تو کوئی حرج نہیں، نماز ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ یہ جتنے فرق بنائے ہوئے ہیں یہ میڈ ان انڈیا میڈ ان پاکستان فرق ہیں۔ عورت سجدہ کرتے ہوئے زمین سے چپک جائے، مرد سجدہ کرتے ہوئے اوپر ہو۔ عورت بیٹھے تو بائیں کولے پر بیٹھے، دائیں پاؤں کو بائیں دائیں ران کے ٹانگ کے نیچے نکال کے، یہ عورتوں کا بیٹھنے کا ڈھنگ اور ہے، مردوں کا اور ہے، ان کا سجدہ اور، ان کا سجدہ اور، یہ ساری بنائی ہوئی باتیں ہیں۔ عورت اور مرد کی نماز ایک ہے، جو حکم عائشہ کو دیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی حکم ابو بکر کو دیا رضی اللہ عنہ ورضہ۔ پردے کا فرق ضرور ہے، پردے کا فرق ضرور ہے۔ اسی طرح مرد پر واجب ہے کہ وہ جماعت سے نماز پڑھے۔ عورت کے لیے افضل ہے جتنی وہ اندر اپنے گھر میں چھپ کے نماز پڑھے گی اتنی زیادہ اس کے حق میں بہتری اور بھلائی ہوگی، لیکن مرد اپنے گھر میں نماز نہیں پڑھتا، وہ نماز اس کے لیے لازم ہے کہ وہ جماعت سے مسلمانوں کی مسجد میں آئے، شریک ہو اور جماعت سے نماز پڑھے۔ مرد کا سر ننگا ہو تو نماز ہو جاتی ہے، عورت کا سر ننگا نماز میں نہیں ہونا چاہیے۔ عورت کے لیے اس کے رشتہ دار بھائی کیا محرم کی حیثیت رکھتے ہیں؟ اگر رشتہ دار بھائی سے پردہ نہیں کرتی تو شوہر کا کیا فرض ہے؟ بھائی سے مراد چچا کے بیٹے، ماموں کے بیٹے، خالو، پھوپھا کے بیٹے، کزن جس کو ہمارے ہاں کہا جاتا ہے، یہ بھائی نہیں ہے۔ بھائی وہی ہے جو رضاعت کا بھائی ہو یا اس کی ماں جایا ہو، خون کا رشتہ ہو یا دودھ کا رشتہ ہو۔ اس کے علاوہ جو بھائی ہم نے بنائے ہیں وہ اللہ نے بھائی نہیں بنائے۔ یہ بھائی اگر دو بول پڑھ کے نکاح کر لے تو جس کو آپ بہن کہہ رہے ہو وہ اس کی بیوی بن جائے گی، لیکن دودھ اور خون کے رشتے والا اس کے لیے یہ ہمیشہ کے لیے حرام ہے۔ بھائی وہ ہے جس سے کبھی نکاح جی بھائی وہ ہے جس سے کبھی نکاح چاچے کے بیٹے سے تو نکاح ہو جاتا ہے نا، ماموں کے بیٹے سے ہو جاتا ہے، تو یہ بھائی کیسا ہوا؟ ہمارے ہاں کہتے ہیں جی بس آپ تو مولوی صاحب ہیں، آپ نے تو کرنی سختی ہوتی ہے۔ اصل میں ہم بچپن کے ساتھی ہیں، اکٹھے رہے، ایک ہی گھر میں رہے، کھیلے کودے، پڑھے لکھے، ہماری تو بڑا بچپن کا تعلق ہے۔ یہ ہماری بہن ہے اور یہ ہمارے بھائی ہیں، یہ ماموں زاد بہن ہے، یہ خالہ زاد بہن ہے، یہ پھوپی زاد بہن ہے، یہ بہن بھائی آپ نے بنائے ہیں۔ جن سے نکاح ہو جائے ان سے پردہ ہے، جن سے نکاح ہو سکے اس سے پردہ ہے، ٹھیک ہے؟ جس سے نکاح نہیں، ہاں وہ بھائی ہے، وہ محرم ہے، اس سے کوئی پردہ نہیں۔ اگر عورت پردہ نہیں کرتی تو شوہر کا کیا فرض ہے؟ شوہر اگر با غیرت ہے تو اسے پردہ کروائے، اگر بے غیرت ہے تو پھر یوں ہی پھرتا۔ اگر شوہر میں غیرت ایمانی باقی ہے وہ اپنی بیوی کو پردہ کروائے۔ وہ کہتے ہیں جی کہا تو بہت دفعہ ہے مانتی نہیں ہے، کیا خیال ہے؟ خاوند اپنی بیوی سے کھانا مانگے، روٹی مانگے، اور بیوی روٹی نہ دے، پھر بھی ماشاءاللہ چپ ہو جائے گا جی کی کریے جی، ہوٹل تو کھان لگ گیا، میں بڑی باری کیا سی روٹی دے دیا، اگر دین دی نہیں
اب میں نے ہوٹل سے شروع کر دی، ایسے ہوگا؟ یا گھر میں جوتے کھڑکیں گے، صبح شام پٹائی ہوگی، تجھے سارا کچھ لا کے دیتا ہوں، تو دو ٹائم کی روٹی نہیں دے سکتی، لڑائی ہوگی یا نہیں ہوگی؟ روٹی پہ لڑنے والے غیرت پہ کیوں نہیں لڑتا؟ روٹی پہ ناراض ہونے والے غیرت پہ ناراض کیوں نہیں ہوتا؟ جس سے نکاح ہو سکے اس سے پردہ ہے، اور جس سے اللہ اور اس کے رسول نے پردے کا حکم دیا، وہ کہتے ہیں جی ہم اکٹھے ایک ہی گھر میں رہتے ہیں، جوائنٹ فیملی سسٹم ہے، ہم کیا کریں، جو مرضی کریں، لیکن پردہ کروانا آپ پر ضروری ہے، وگرنہ یاد رکھیں دیوس اللہ کی جنت میں نہیں جائے گا. اور دیوس کون ہے؟ جو اپنی بیوی کے اندر برائی دیکھے اس کو ختم نہ کر سکے. یہ برائی نہیں ہے، سوچئے، یہ برائی نہیں ہے بیگم شاپنگ کرنے کے لیے خود بازار کے اندر گھوم رہی ہے، بیگم شاپنگ کرنے کے لیے خود بازار میں گھوم رہی ہے، ایک اس کا برقعے کا کپڑا یہاں ہے اور ایک یہاں ہے، 6 انچ کا پھاٹک بیچ میں کھلا ہے، اور جتنا پھاٹک کھلا ہے اتنا ہی آنکھوں کا میک اپ زبردست کر کے کیا ہوا ہے کہ اور تو کسی کو کچھ نظر نہیں آنا، آنکھیں ہی آنی، اس کو تو سجا لوں. یہ بے غیرت ہے، یہ دیوس ہے جو اپنی بیوی کو بھیڑ بکری کی طرح بازار میں چھوڑ دیتا ہے. اور یہ بھی اتنی بے غیرت ہوتی ہے، بازار میں جاتی ہے، کپڑے والے کی دکان میں پہنچتی ہے، کپڑے والے نے کپڑا لگایا ہوا ہوتا ہے، عورتوں کا سٹول پیچھے ہے، جو ہی عورت بیٹھی وہ پردہ تان دیتا ہے اور پیچھے جا کر خود بیٹھ جاتا ہے، جی فرمائیے کون سا کپڑا لینا ہے آپ نے، تیری کیا لگتی ہے جس کو تو نے پردے کے پیچھے بٹھا کر لوگوں سے الگ کر دیا اور دونوں نے منہ کھول لیا، کیا رشتہ ہے تمہارا آپس میں؟ اور وہ آ کر کہتی جی مولوی صاحب بس ایویں تیرے پلے پہ گئی ہیں، آپ کو تو شاپنگ کرنی ہی نہیں آتی، کپڑا لینا تو مجھے آتا ہے، خریداری کرنی تو مجھے آتی، جو چیز آپ 10 ریال میٹر لاتے ہیں میں وہ چیز 7 ریال میٹر لاتی. آپ 10 ریال لاتے ہیں، آپ بڑا مہنگا لاتے، میں بڑا سستا لاتی ہوں. تو سستا اس لیے لاتی ہے کہ تو اپنے چہرے کا دیدار کرا کے آتی ہے، تو سستا اس لیے لاتی ہے کہ اس بے غیرت سے غیر شرعی حرکتیں کر کے آتی ہے، وہ تیرا چہرہ دیکھ رہا ہے، تو اس کا چہرہ دیکھ رہی ہے، تم تنہائی میں بیٹھتے ہو، تو اس بے غیرتی کے لیے وہ 3 ریال تو چھوڑ ہی دے گا. اور پھر عورتوں کا ایک بہت بڑا بہانہ کیا ہوتا ہے؟ جی ان کو شاپنگ کرنی نہیں آتی، ان کو ڈیزائن پسند ہی نہیں ہوتے، پرانے دور کے ڈیزائن اٹھا کر لے آتے ہیں، لیٹسٹ چیز ان کو نظر ہی نہیں آتی. اے میری مسلمان بہن، اگر آپ نے یہ کپڑا اپنے خاوند کو راضی کرنے کے لیے پہننا ہے، جو آپ کو لا دے پہنا کر اس کو دکھا دو. اگر مقصد خاوند کو دکھانا ہے تو جو خاوند کی آنکھ میں اچھا لگا اس نے لا کے آپ کو دے دیا، اور اگر مقصد خاوند کو راضی کرنا نہیں کسی اور کو دکھانا ہے پھر اپنے ایمان کی خیر مناؤ. اس لیے اپنے گھروں کے اندر پردے کا رواج کیجئے. صحابی نے پوچھا تھا نا دیور کے بارے میں، آپ نے فرمایا یہ موت ہے، موت. اپنے گھروں میں باپ ناراض ہوتا ہے ہو جائے، بھائی ناراض ہوتا ہے ہو جائے، اپنی بیویوں کا پردہ کرائیے اپنے بھائیوں سے، اپنے کزنوں سے. اور کچھ تو حالات ایسے ہو جاتے ہیں، کئی بہنوں کے فون آتے ہیں کہ ہم خود پردہ کرنا چاہتی ہیں، خاوند ناراض ہو جاتا ہے کہ تو میرے ساتھ فنکشن اٹینڈ کرنے، اور لوگوں کی بیویاں آتی ہیں تو کیوں نہیں جاتی. تو دیوس وہ انسان ہے جو اپنی بیوی میں برائی دیکھے اور اس کو ختم نہ کرے. تیرا سفر کو سرحانے تیل انڈا دال وغیرہ رکھ کر کسی مسکین کو بطور صدقہ دیتے ہیں، کہاں تک جائز ہے؟ یہ سارا غریبوں کا آئٹم لکھا ہے آپ نے، تیل انڈا دال، اس میں بکرا مرغا چامپیں روسٹ کچھ بھی نہیں آیا. لگتا ہے مولوی نے الٹا مسئلہ سمجھا دیا آپ کو، یہ میڈ ان انڈیا پاکستان مسئلہ ہے، یہ میڈ ان انڈیا پاکستان مسئلہ ہے. اور پھر یہ بھی یاد کر لیجئے، بعض دفعہ ہمارے ہاں کیا خیال ہوتا ہے، جانتے تو ہیں کہ یہ کام غلط ہے لیکن اس کا انکار کیوں نہیں کرتے؟ کہ جی ہمارے تعلقات بہت زیادہ ہیں. اب یہ جو 10 محرم کو کھانا لے کر آیا ہے سبیل حسین کے نام پہ، یا 11ویں شریف کی کھیر لے کر آیا ہے، یا کنڈے شریف لایا ہے، یا کوئی اور سسٹم ہے جو لے کر آیا ہے، اگر میں نے اس سے وصول نہ کیا تو ہمارے تعلقات خراب ہو جائیں گے، لے لو کوٹھے پہ پھینک دیں گے، پرندے کھا جائیں گے. آپ تعلقات سدھارنے کے چکر میں لے لو گے، آپ کی نسل کھانا شروع کر دے گی اور کہا کرے گی ابا جی لے لیا کرتے تھے،
جو اسلام کے خلاف اعمال نظر آئیں اس کو ہاتھ سے نہیں روک سکتے تو کم از کم زبان سے تو ان کا انکار کر دیں۔ صحیح مسلم کی حدیث آپ نے سنائی کہ اللہ کے نبی نے فرمایا بیمار کو صحت مند سے دور رکھیں۔ اس کا کیا معنی ہے؟ کہ بیمار کی بیماری اللہ کی مشیت سے، اللہ چاہے تو دوسرے کو لگ سکتی ہے۔ جس طرح طاعون کے مرض کے بارے میں آتا ہے کہ جہاں وہ بیماری آئے وہاں کے لوگوں کو بھاگنا نہیں چاہیے یا کسی اور کو اس بیمار علاقے میں جانا نہیں چاہیے، تو یہ اہل جہلیت کا عقیدہ یہ تھا کہ یہ اللہ کی مشیت کے بغیر جہاں بیمار اور تندرست اکٹھا ہوا تندرست کو اس کی بیماری ٹرانسفر ہو جائے گی، اللہ کی مشیت کے بغیر۔ یہ عقیدہ غلط ہے۔ اگر کسی کی بیماری کسی کو لگتی ہے اس میں اللہ کی مشیت ہوگی تو لگے گی، وگرنہ نہیں۔ وسیلے کے بارے میں وضاحت کیجئے، وسیلے سے مراد کیا ہے؟ وسیلہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مان سکتے ہیں یا نہیں؟ فرمان الہی یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ۔ دیکھیے، وسیلہ جائز بھی ہے اور ناجائز بھی ہے۔ جائز کیا ہے؟ اللہ کے پیارے پیارے نام ہیں، اللہ کو اس کے نام اور اس کی صفات کا واسطہ دے کے دعا مانگنا جائز ہے، یہ جائز وسیلہ ہے۔ کسی نیک آدمی سے دعا کروانا یہ جائز وسیلہ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کا خطبہ ارشاد فرما رہے اور ایک مسلمان داخل ہوا، اللہ کے نبی ہلاک ہو گئے، بارش نہیں ہو رہی، آپ نے وہیں پر ہاتھ اٹھا دیے، اللہ نے بارش برسا دی۔ اگلے جمعہ پھر آیا کہ اللہ کے نبی اتنی ہو گئی، راستے بند ہو گئے، مویشی مرنے لگ گئے، آپ نے اللہ سے دعا مانگی، اللہ نے بادلوں کو پھاڑ دیا۔ کسی نیک بزرگ سے، نیک ولی اللہ سے دعا کروانا، جس کو آپ جانتے ہیں یہ واقعی نیک ہے، اور نیک ہونے کی پہلی شرط ہے وہ مواحد ہو، مشرک نیک نہیں ہوا کرتا۔ یہ یاد کر لیجئے، باندھ لیجئے اپنے پلے سے، مشرک جتنا مرضی حاجی لک لک بن جائے وہ کبھی نیک ہو ہی نہیں سکتا، مشرک بے ایمان ہے۔ مشرک نمازیں پڑھے تب بے ایمان، ہر سال حج کرے تب بے ایمان، مشرک سے دعا کروائی نہیں جا سکتی۔ تیسرا وسیلہ، آپ اپنے نیک اعمال اللہ کے دربار میں پیش کریں۔ جس کا حدیث میں ذکر آتا ہے، وہ تین جو غار میں بند ہو گئے تھے، انہوں نے اللہ سے کیا کیا تھا؟ اپنے نیک اعمال اللہ کے دربار میں پیش کیے تھے، اللہ نے پتھر ہٹا دیا، راستہ کھول دیا۔ یہ تین جائز وسیلے۔ ناجائز وسیلہ کیا ہے؟ واسطہ پنجتن پاک کا، واسطہ حسن و حسین کا، واسطہ مولا علی کا، واسطہ گیارہویں والی سرکار کا، واسطہ ہے، وسیلہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کا۔ یہ واسطہ اور وسیلہ ناجائز ہے۔ کیوں؟ اللہ کے قرآن نے اس کی ہمیں کوئی تعلیم نہیں دی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان نے ہمیں اس کی کوئی تعلیم نہیں دی۔ آپ کہو گے جناب آپ تو مانتے نہیں ہیں، وہ آدم علیہ السلام روتے رہے ان کا چھٹکارا نہیں ہوا جب تک انہوں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ پیش نہیں کیا، واسطہ دیا تو جان چھٹی۔ مولویوں نے یہ پٹیاں بڑی سنائی ہوئی ہیں طاہر القادری جیسوں نے، کیوں ٹیلی ویژن پر آ کر، حالانکہ قرآن کیا کہتا ہے؟ فَتَلَقَّى آدم نے سیکھے اپنے رب سے کلمات، کچھ جملے، کچھ دعائیں، فتاب علی، اللہ نے ان کی توبہ قبول کر لی۔ اب وہ کلمات بھی آپ کو پتا ہے، آدم علیہ السلام کی دعا کیا ہے؟ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا۔ اب قرآن کی بات سچی یا مولوی کی بات سچی، فیصلہ آپ کر لیجئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث نے ہمیں یہ تعلیم نہیں دی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلیفہ ثانی حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ ورضا، ان کے دور میں قحط ہوتا ہے، حضرت عباس کو لاتے ہیں، وہ اللہ سے دعا کرتے ہیں، عمر ان سے پہلے دعا کرتے ہیں، اللہ جب تک نبی زندہ تھے وہ دعائیں کرتے رہے، اب نبی فوت ہو گئے، اب ہم ان کے چچا کو لائے ہیں، علم عمل تقویٰ بزرگی میں ہم سے بڑے ہیں، یہ دعا کریں گے؟ ان کو چاہیے تھا فوراً ہی کہتے واسطہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، اللہ بارش برسا دے۔ یہ تعلیم نہ قرآن نے دی نہ حدیث نے دی۔ اور پھر اللہ عز و جل وہ ہستی، وہ ذات ہے جو نہ کسی کی محبت میں قید ہے نہ کسی کا خوف کھاتی ہے۔ ہم واسطے وسیلے، یہ دنیا کا جھنجھٹ جو ہے یہ کیوں ہوتا ہے؟ وزیر اعظم سے ہم نے کوئی بات منوانی ہے تو ایم این اے کی سفارش کرواتے ہیں، کیوں؟ وزیر اعظم کو پتا ہے اس کی بات نہ مانی اگلے الیکشن میں یہ میرا ساتھ نہیں دے گا، وہ ڈرتا ہے۔
تھانے دار کی بیوی کا فون آ جائے, تھانے دار آپ کا نہ چاہتے ہوئے بھی کام کر دے گا. کیوں؟ کیونکہ وہ اس کی محبت میں مجبور ہے. اللہ نہ کسی کی محبت میں مجبور ہے, نہ اللہ کسی سے ڈرتا ہے. اچھا, ایک مثال دے کے بعد ختم کرتے ہیں. اگر کوئی شخص پھر بھی یہ کہے کہ نہیں جی یہ ضروری ہے, تو ہم کہتے ہیں بادشاہ کے دربار میں جانے کے لیے لوگوں نے مثالیں بنائی بھی نا, کوٹھے پہ چڑھنا ہے, سیڑھی لگانی پڑے گی, بادشاہ کو ملنا ہے, وزیر پکڑنا پڑے گا. ہم کہتے ہیں اللہ اتنا دور نہیں ہے بندے سے جتنا کوٹھا اس فرش سے دور ہے, سیڑھی کی ضرورت پڑتی ہے. اللہ تو شہرت سے بھی زیادہ قریب ہے, مانگو تو صحیح. دوسری بات, یہ مثال کہ بادشاہ کو ملنا ہے تو وزیر پکڑنا پڑتا ہے, یہ اللہ کے ساتھ مخلوق کی تشبیہ ہے جو حرام ہے. اور اگر یہ بھی مان لی جائے, میں کہتا ہوں کہ ایک بادشاہ خود چل کر سائل کے پاس آ جائے, اللہ کے لیے اعلیٰ مثال سمجھانے کے لیے عرض کر رہا ہوں, اور کہ مانگ بھی کیا مانگنا ہے, صدر صاحب خود آ گئے ہیں, مانگو جی کیا مانگتے ہو. وہ کہے نہیں سرکار, آپ واپس دلی جائیں, میں اپنے علاقے کے ایم این اے صاحب کو لے کر دلی آؤں گا, اور پھر وہ وزیر اعظم کو پکڑیں گے, وزیر اعظم کو لے کے ہم تینوں وفد بنا کے آپ کے پاس آئیں گے, اور پھر اپنی درخواست پیش کریں گے. وہ کہے گا بیوقوف پاگل, میں آج ہو گیا ہوں, تو چھوڑ وزیر اعظم کو, ڈائریکٹ مانگ کیا مانگتا ہے, عقل مندی کیا ہے, درخواست پیش کر دینی چاہیے یا نہیں؟ جی کر دینی چاہیے. اللہ کے لیے اعلیٰ مثال سمجھانے کے لیے عرض کرتا ہوں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ہر آخری رات میں مالک عز و جل اپنے عرش سے آسمان دنیا پہ نزول کرتا ہے جیسے اس کی شان کو لائق ہے, اور آواز دینے والا آواز دیتا ہے, کوئی ہے بیمار شفا مانگ لے میں دے دیتا ہوں, کوئی رزق کی تنگی کا سوالی ہے میں اس کی رزق میں فراخی کر دیتا ہوں. ہم سارے اس وقت سوئے ہوئے ہوتے ہیں اور صبح اٹھ کر کیا جھوٹ بولتے ہیں, ساڈی سنتا نہیں, یہاں دی موڑتا نہیں, تو نے تو خود نہیں سنائی, وہ تو سنتا ہے. اب یہاں جو آیت بھائی نے پیش کی, اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور اس کی طرف وسیلہ تلاش کرو, آگے بھی ذکر ہے آیت کا, کیا وجاہدو, جہاد کرو اللہ کے راستے میں. یہ جہاد نیک عمل ہے, نیک اعمال کا وسیلہ دینا اللہ کے دربار میں جائز ہے. اور جو آخری سوال کیا ہے اذان کے بعد کی دعا کا, وہ مقام وسیلہ جنت میں وہ مقام ہے جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے آپ نے تعلیم دی ہے وہ دعا مانگنے کی. شرک اور بدعت کرنے والے کے پیچھے نماز کا کیا حکم ہے؟ لگتا ہے کہ لمبی لائن دیکھیں جو بھی. شرک اور بدعت کرنے والے کے پیچھے نماز نہیں پڑھی جا سکتی, مشرک کے پیچھے نماز نہیں ہوتی, مشرک کے پیچھے نماز نہیں ہوتی, یہ یاد رکھ لیجئے. اندھے ڈرائیور کی ٹیکسی میں بیٹھ کے جاؤ گے, بلاش بھی لے جائے تب بھی نہیں جاؤ گے, کیونکہ اندھا ہے مرے گا اور مارے گا. مشرک دین کا اندھا ہے, خود بھی مرے گا آپ کو بھی مارے گا, اس کی اپنی نہیں ہو رہی آپ کی کہاں ہوگی. آفس میں کام کی جگہ پر جو نماز پڑھنے کی جگہ بنی ہے وہ اور مسجد میں نماز پڑھنے کا اجر میں فرق ہے, بالکل فرق ہے. آپ وہیں کمرے سے اٹھ کے وہاں نماز پڑھ لیں, وہ مسجد نہیں ہے, آپ نے مقامی طور پہ اسے بنایا ہوا ہے اور آپ کے ساتھ میں مسجد ہے, تو وہ افضل ہے جو بڑی جماعت سے جا کر مسجد میں نماز پڑھتا ہے. آج کل قادیانی احمدی ٹی وی پر یہ بہت بحث ہو رہی ہے کہ عیسیٰ ابن مریم فوت ہو گئے, برائے کرم تفصیل سے جواب دیں. یہ بھائی تفصیل تو پورا ایک گھنٹے کا درس ہے. یہ بہرحال ان کی یہ بات غلط ہے, قرآن فرمات میں اللہ عز و جل کا فرمان موجود ہے کہ اللہ نے ان کو اٹھا لیا, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث موجود ہے کہ وہ قیامت کی نشانیوں میں سے ہیں اور قیامت سے پہلے وہ دوبارہ نزول فرمائیں گے. یہ ہمارے ہاں جو مردوں کی روحوں کا دوبارہ واپس آنے کا تصور ہے, آپ کا اس پہ کیا خیال ہے؟ یہ ہندوؤں کا تصور ہے, مسلمانوں کا نہیں. روحیں یا جنت میں ہیں یا جہنم میں؟ روحیں کہاں ہیں؟ یا علیین یا سجین؟ جو جنت میں ہیں وہ تیری دال مسور کھانے کے لیے دنیا پہ آئیں گے, اور جو جہنم میں ہیں وہ تو کوئی نکلن دے گا؟ جو جہنم میں گئی انہیں کوئی نکلنے, اور جو جنت میں چلے گئے کہیں گے جان چھوٹی مصیبتیں, تو وہ پیچھے آن گئی نہیں. جنت والے خود نہیں آئیں گے, جہنم والوں کو آنے نہیں دے گا. اور قانون بھی یہ ہے کہ جو وہاں چلا گیا وہ واپس, حدیث میں آتا ہے اللہ نے شہداء سے کہا مانگو کیا مانگتے ہو, لمبی حدیث ہے, مختصر اس کا یہ, ان کا اللہ بھر ایک دفعہ دنیا میں ہمیں لوٹا دے, ہم تیرے راستے میں جہاد کریں. مالک نے فرمایا کہ جو یہاں آ گیا وہ واپس, اے لبو کہ دی روح جڑی پجی پھر دی ہر جمعرات نو آئے کھانا مانگ دی. یہ مولوی کی اپنی بدرو ہے. کیا عورت جوڑا باندھ کر وضو کر سکتی ہے, نماز ہو جاتی ہے؟ جوڑے سے مراد اگر وہ بال اوپر یہاں اونٹ کی کوہان کی طرح جو بناتے ہیں, تو اس سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا جوڑا بنانے سے منع کیا ہے.
شادی پہلی کیا اگر ادھر شادی پہلی شادی کی ہوئی ہے اگر دوسری کرنی چاہے تو شریعت کے اعتبار سے کر سکتا ہے؟ بالکل کر سکتا ہے. ایک شادی آپ نے کر لی, آپ کو شریعت اجازت دیتی ہے کہ دوسری کرو, تیسری کرو, چوتھی کرو, لیکن انصاف کا دامن ہاتھ سے نہ چھوٹے. قیامت کے دن وہ انسان فالج زدہ ہو کر اٹھے گا جس نے ایک بیوی کی طرف جھکاؤ کیا اور دوسری کو چھوڑ دیا. حق پورا کریں. حق پورا کرنے میں بھی کہتے ہیں جی اسی تک کر ہی نہیں سکتے, اس بات اس یا بج پو ہی نہ. حق پورا کرنے میں کیا ہے, آپ اس کو ٹائم جتنا اس کو دے رہے ہیں, راتوں کی باریاں اس کو بھی دیں, برابر اس کو بھی دیں. کپڑا یہ نہیں کہ ایک کا 50 ریال کا سوٹ لے آئے, دوسرے کا 100 ریال کا لے آئے. کھانے میں, پینے میں, کام میں, کاج میں مکمل انصاف کریں. دل کی محبت انصاف میں داخل نہیں ہے, اسی لیے اللہ کے نبی فرماتے ہیں اللہ میرا دل عائشہ کی طرف زیادہ ہے. باریوں میں انصاف, نان نفقے میں انصاف, بول چال میں انصاف, لیکن جو جتنی خدمت کرے گی اتنا وہ اپنا مقام زیادہ پا جائے گی. بیوی کی ماں سے پردہ کرنا ضروری ہے یا نہیں؟ لگتا تیری ساس نے لڑائی ہوئی. بیوی کی ماں, بھائی آپ کی ماں کا درجہ رکھتی ہے, وہ آپ پر حرام ہے ہمیشہ کے لیے, تو اس سے پردہ نہیں ہے. کیا قبلہ رخ پیر رکھ کر سو سکتے ہیں؟ اللہ کرے کسی مسلمان کو یہ خوش نصیبی ملے کہ بیت اللہ شریف کھلا ہوا ہو اور وہ اندر داخل ہو جائے. یہ خوش نصیب ہے یا بد نصیب؟ جی خوش نصیب ہے. جب یہ بیت اللہ میں داخل ہوگا, بیت اللہ اس کے پاؤں کے نیچے آئے گا یا نہیں, یا پیر باہر پیچھے چھوڑ جائے گا؟ پاؤں کے نیچے آئے گی نا بیت اللہ, پاؤں ساتھ ہی جائیں گے نا. اچھا یہ چار دیواریں ہیں نا بیت اللہ کی, اندر داخل ہو گیا, کسی نہ کسی پاس تک کانڈ ہوئے گی. بیت اللہ کی کوئی نہ کوئی دیوار تو اس کے پشت کے پیچھے ہوگی, تو کیا کرنا چاہیے اس کو پھر؟ یہ بنائے ہوئے مسئلے ہیں لوگوں کے, ایسی کوئی بات نہیں ہے. جس چیز سے اللہ کے نبی نے منع کیا وہ بیت اللہ کی طرف منہ کر کے یا پشت کر کے پیشاب اور پخانہ نہیں کرنا چاہیے. واللہ اعلم. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. کیا میری بیوی میرے بھتیجے کے سامنے آ سکتی ہے؟ اگر غیرت مند ہے تو نہیں آنا چاہیے. آپ کا بھتیجا اس کے لیے محرم نہیں ہے, اس کا سگا بھتیجا, اس کے بھائی کا بیٹا, اس کی بہن کا بیٹا, اس کا بھانجا, اس کا بھتیجا, وہ اس کا محرم ہے. آپ کا بھتیجا, آپ کا بھانجا اس کے لیے محرم نہیں ہے, اس سے پردہ ضروری. اصول یاد کر لیں, جس سے شادی ہو سکے اس سے پردہ, جس سے شادی ہو سکے اس سے پردہ. اس کا یہ مطلب نہیں, ایک مولوی صاحب سے ہماری بات ہوئی, کہنے لگے جناب دیور سے کوئی پردہ نہیں. میں کہا بھائی کیوں؟ کہا وہ ہے نہیں کہ اس سے پردہ ہے جس سے شادی ہو سکے, تو بھابھی سے شادی ہو ہی نہیں سکتی, وہ تو کسی اور کی بیوی ہے. میں نے کہا اگر یہ اصول مان لیا جائے تو کسی شادی شدہ سے شادی نہیں ہو سکتی جب تک وہ کسی اور کے نکاح میں ہے. جب تک وہ کسی اور کے نکاح میں اس سے شادی ہوگی نہیں, سب سے پردہ ختم. جس سے کسی صورت میں بھائی نے بیوی کو طلاق دے دی, عدت ختم ہوگی, آپ اس سے نکاح کر سکتے ہو, ٹھیک ہے یا نہیں؟ جس سے شادی ہو سکے اس سے پردہ ہے, اس سے پردہ نہیں ہے جس سے نکاح نہیں ہو سکتا. جو محرمات ابدیہ ہیں, جو محرم رشتے ہیں, باپ ہے, بھائی ہے, بیٹا ہے, بھتیجا ہے, بھانجا ہے, دودھ کے رشتے ہیں یا خون کے رشتے ہیں, ان سے پردہ نہیں ہے. جزاکم اللہ خیر. سبحانہ